अस्सलाम वालेकुम, मैं मैमूना हुसैन कॉलमिस्ट। आज हम बात करेंगे कि किस तरह से आवाम को चूना लगाया जा रहा है बिजली के बिलों की मद में, किस तरीके से आईपीपीएस कंपनीज को अदायगियां की जाती हैं और किस तरह से हमारी गरीब आवाम का खून चूसा जा रहा है। इससे पहले माजी की अगर मैं बात करूं तो हमारे जब एनर्जी क्राइसिस था, जब पीपीपी का दौर था, तो 54% इन्वेस्टर जो हैं उन्होंने अपनी जब सनत पे असर पड़ा और अपनी सनत जो है बहुत सारी बांग्लादेश शिफ्ट की। उस वक़्त अगर हम उस हवाले से भी बात करें तो कंटिन्यूसली जो हमारे मुल्क में बेरोजगारी में इजाफा हुआ इस मद में, और जो हमारी मैशियत पे नेगेटिव तासुर गया 2008 से 2020 तक, जिसमें तीनों जमातों के अदवार आते हैं, पीपीपी, नून और पीटीआई, और हमारे 70 लाख से ज्यादा नौजवान जो हैं वो बेरोजगार हुए और बहुत परेशानी से दो चार हुए और हमारी मैशियत पे बहुत नेगेटिव तासुर गया। और अब अगर बात करें हम मौजूदा दौर की, तो जो एक दावा है शहबाज शरीफ साहब ने भी किया कि हमने जनाब 2008 से 2011 तक बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग थी, उस लोड शेडिंग का हमने खात्मा किया। अब जो मैं चीजें और जो फैक्ट्स आपको गिनवाने लगी हूं, इसको बगौर इसका जायजा लीजिएगा किस तरीके से आवाम को दोनों हाथों से लूटा जा रहा है, जबकि बिजली हम बहुत सस्ती जो है वो प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब इस तरह है कि इस वक्त जो सूरत हाल है कि एक साल में आईपीपीएस को बिजली खरीदने के लिए जो कि अदायगियां की गई हैं, ये मैं थोड़ा सा आपको बताती चलूं कि बिजली जो खरीदी गई है 1929 अरब रुपए की कैपेसिटी पेमेंट की गई। एक आईपीपीएस को की गई कुल अदायगियों में 38% पैदावारी लागत और 62% जो है उसकी कैपेसिटी पेमेंट का इंकशाफ किया गया। अब 85% आईपीपीएस की पैदावार और जिसमें 50% से कम जो है पैदावारी लागत है, लेकिन अदायगियां जो है उनको 100% की गई। यानी ये आप देखिए कि कितनी बिजली वो प्रोड्यूस कर रही हैं, मगर अदायगियां जो है वो 100% की जा रही हैं, क्योंकि इनका थोड़ा ही पैसा जाना है, पैसा तो आवाम दे रही है बिजली के बिलों की मद में, टैक्सेस की सूरत में। इसी तरह एक 0% यानी कि कोई प्रोडक्शन नहीं है, बिजली की कोई पैदावारी नहीं है वहां पे। उस प्लांट को एक साल में 46 अरब 40 करोड़ रुपए की कैपेसिटी पेमेंट अदा की गई। 0% प्लांट फैक्टर में, जिसमें हैप्को, कैप्को, एससीपी शामिल है। ये वो कंपनीज इन्होंने दिखाई हैं जो कागजी तौर पे जो जाहिर की हैं। अगर इनको हकीकी तौर पे इनकी जानकारी की जाए, इनको देखा जाए जांच पड़ताल करने के बाद, ये वाली इनकी अपनी ही निकलनी है बाद में कंपनियां। इसी तरह 4% प्लांट फैक्टर रखने वाले एक प्लांट को 7 अरब रुपए से जायद अदायगियां की गई। फिर 8% पैदावार वाले प्लांट को, नंदीपुर को 15 अरब रुपए की कैपेसिटी पेमेंट जो है वो अदा की गई। इसी तरह एक कैपेसिटी पेमेंट 25% से कम बिजली पैदा करने वाले प्लांट को 568 यानी 568 अरब रुपए की कैपेसिटी पेमेंट अदा की गई। इसी तरह 25% से 83% तक बिजली पैदा करने वाले प्लांट को 1314 अरब रुपए की कैपेसिटी पेमेंट अदा की गई। अब आप देखिए कि 25% यानी कि तीसरा हिस्सा बिजली का वो बना रहे हैं, लेकिन अदायगियां देखिए कैसे दोनों हाथों से की जा रही हैं। एक पावर प्लांट से 750 रुपए फी यूनिट खरीदने का भी इंकशाफ हुआ है। ये वो चीजें हैं जिनके ऊपर एक्स्ट्रा जो आवाम के ऊपर लोड किया जा रहा है इस वक्त बिजली के टैक्सेस की सूरत में, बिलों की सूरत में। और इस वक्त बिजली जितनी महंगी हो रही है, हमारी इंडस्ट्री तबाही के दहाने पे जा पहुंची है। इसी तरह कूल पावर प्लांट से औसतन जो 200 रुपए फी यूनिट बिजली खरीदी जा रही है। सोलर और विंड पावर प्लांट से 50 रुपए फी यूनिट बिजली मिल रही है। ये तमाम पावर प्लांट्स 20% से कम कैपेसिटी पे काम कर रहे हैं। यानी अगर एवरेज इनकी देखें तो जितनी प्रोडक्शन ये कर रही है
اس حساب سے یہ جتنی ادائیگیاں ہونا تو یہ چاہیے کہ جتنی پروڈکشن کر رہے ہیں اتنا ہی ان کو پے کیا جائے، مگر ادائیگیاں جو ہیں وہ 100% ہیں، اور کہیں پہ 8% بن رہی ہے، کہیں پہ 0% ہے، تو ادائیگیاں فل کی گئی ہیں، کہیں پہ 25% ہے. اور یہ آپ دیکھیے کہ ان کی اپنی فیک جو ہے انہوں نے پیپر ظاہر کیے ہیں، اور ان کے جو پیپر ہیں یہ میں سمجھتی ہوں پبلک ہونے چاہیے، کیونکہ پبلک اپنے خون پسینے کی کمائی اور ٹیکسز سے پے کر رہے ہیں، اور پبلک کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ کون سی کمپنی ہے اور ہم کن کو پے کر رہے ہیں. اسی طرح ان آئی پی پیز کو 1.95 ٹریلین روپے کی ادائیگیاں ہو چکی ہیں. اب حکومت 3 پاور پلانٹس ایسے ہیں جن کو 370 ارب روپے کی ادائیگیاں کر رہی ہیں، جو کہ 15% لوڈ فیکٹر پر چل رہی ہیں. اب یہ وہ آئی پی پیز کمپنیاں ہیں جن کو پرسنٹیج کے حساب سے آج میں نے تمام فگر آپ کے سامنے رکھی ہے، جو کہ پہلے بھی میں نے 2 پروگرام کیے، اس میں آئی پی پیز کے حوالے سے آپ کو سب بتایا. اور یہ دیکھیے کہ اس میں اپنے شیئرز ہیں، پی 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 کے بہت سارے رہنماؤں کے شیئرز ہیں، پی ایم ایل این کے بہت سارے رہنماؤں کے شیئرز ہیں جو کہ اس مد میں بھی کما رہے ہیں. اور دوسرا جو ایک نیا انکشاف ہوا ہے سولر پاور پلانٹ کے حوالے سے بھی، جس کی میں ڈیٹیل جو ہے آپ کے سامنے وہ بھی رکھوں گی. آج چونکہ میں بتا رہی ہوں کہ آئی پی پیز کو کس طریقے سے ادائیگیاں کی جا رہی ہیں. اسی طرح اگر میں بات کروں کہ پاکستان میں سستی بجلی تیار کی جا سکتی ہے، مگر یہاں پہ کرے گا کون، انیشیٹو کون لے گا. ہمارے یہاں پہ گلگت بلتستان اور ناردرن ایریاز کا اگر ہم دیکھیں جو قدرتی پانی ہے، اس سے ہی صرف 150 سے 2 لاکھ میگا واٹ بجلی ہم لوگ تیار کر سکتے ہیں. اور یہ اتنی میگا واٹ بجلی جو کہ 8 ممالک کو ہم دے سکتے ہیں، اور پھر بھی یہاں پہ کوئی سیاستدان انیشیٹو نہیں لیتا، کیونکہ کمیشن کی مد میں ان کے اپنے شیئرز جو ان کمپنیز میں ہیں اس کی مد میں دونوں ہاتھوں سے پیسہ لوٹنے کی مد میں، عوام کو چونا لگانے کی مد میں ان کو کوئی غرض اور کنسرن نہیں ہے. اس سے پہلے ہماری صنعت پہ بہت نیگیٹو تاثر گیا، اور اب پھر سے ایک بار جو ہے انہوں نے تیاری پکڑی ہوئی ہے. اور اگر ہماری اس وقت انڈسٹری جو ہے بہت ساری وہ بھی بند ہونے کو ہے، تو اگر یہ سارا سلسلہ ہو جاتا ہے تو مزید ہماری معیشت پہ نیگیٹو تاثر جائے گا. لیکن یہاں پہ عوام کو لوٹنے سے پہلے ہمارے پولیٹیشنز کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ اب اتنا لوٹ لیا ہے، اب ہم بس کریں، اب عوام میں مزید کیپیسٹی نہیں ہے. آپ دیکھیے کہ انہوں نے تو اپنی جیب سے نہیں دینا، اور اگر صنعت پہ مزید اثر پڑتا ہے تو مزید ہمارے نوجوان بے روزگار بھی ہوں گے، ہماری معیشت پہ بھی اثر پڑے گا، ہمارا گروتھ ریٹ بھی کم ہوگا اگر یہی سلسلہ مزید چلتا رہا. اور اگر ہم قدرتی پانی سے بجلی کو تیار کرتے ہیں تو 1.5 لاکھ سے 2 لاکھ میگا واٹ جو ہے وہ ہم بجلی تیار کر سکتے ہیں، اور جس سے ہم اپنے ملک کے علاوہ ہم مزید 8 ممالک کو بھی بجلی دے سکتے ہیں. تو لیکن ہمارے پولیٹیشنز جو کہ سستی بجلی بنانے کی جانب نہیں آتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کمیشن کمانا ہے، کیونکہ انہوں نے عوام کو چونا لگانا ہے اور اپنا اقتدار کمانا ہے. اگر وہ یہ چیزیں کرنے لگ جائے، اگر وہ ڈیلیور کرنے لگ جائے، ملکوں کو ان کا سوچنے لگ جائے، تو پھر ان کو کون نعرے مارے گا، کون کہے گا کہ اقتدار کمانے آتے ہیں، اور پھر یہ لوگ اپنی جوتیاں پکڑ کے تو لندن بھاگ جاتے ہیں، پھر ان کی جو پروازیں ہیں وہ لندن ہی جا کے ٹھہرتی ہیں. تو لہٰذا یہ وہ چیزیں ہیں کہ ہماری عوام کو بھی سوچنا چاہیے. جی ناظرین، یہ آج کی ڈیٹیل ہے، اور آج کی ڈیٹیل میں نے آپ کے سامنے وہ تمام فیکٹس رکھے ہیں جس کو میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت ہم جو بجلی کی قیمتیں ادا کر رہے ہیں، ہماری عوام جو بجلی کی قیمتیں ادا کر رہی ہے، کہ اس سے بہت سستی بجلی ہمارے ملک میں نہ صرف بنائی جا سکتی ہے بلکہ عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ ہم دوسرے ممالک میں بھی اپنی بجلی کو بیچ سکتے ہیں. ہمارا ملک اتنی بجلی بنا سکتا ہے. تو لہٰذا میں سمجھتی ہوں میری اس پروگرام کی وساطت سے حکومتی سطح پہ یہ آواز جائے تاکہ عوام کو بھی ریلیف ملے. جی، آپ سب آن لائن آتے ہیں یہاں پہ، اپنے بہت سارے کمنٹ کرتے ہیں اور اپنا وقت نکال کے آتے ہیں. امید کرتی ہوں کل انشاءاللہ تعالی میں مزید ایک اہم ٹاپک کے لیے آپ کے ساتھ ضرور آؤں گی یہاں پہ.
اور انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے. آج آپ سب لوگ بھی وقت نکال کے آئے، آپ سب کا بہت شکریہ. آپ سے اجازت چاہوں گی. خدا حافظ.